बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। ऐसी खौफनाक मखलूक जब वो रोए जमीन पर निकलेगी, दुनिया की तमाम चीजों को तबाह कर देगी, चरिंद परिंद और तमाम इंसानों को खा जाएगी, सारी दुनिया के चश्मों का पानी पी जाएगी, तमाम सब्जा खत्म हो जाएगा, हर तरफ साफ मैदान नजर आएंगे। ये सब कुछ खाने के बाद भी इस कौम की भूख नहीं मिटेगी। जमीन वालों को खाने के बाद ये कौम आसमान वालों को भी खाने का इरादा करेगी। मोहतरम नाजरीन, इस कौम के बारे में आपने बहुत कुछ सुना होगा और हर नबी ने इस कौम के बारे में अपनी उम्मतों को आगाह किया। क्या हकीकत में ये कौम मौजूद है? अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो में हम इस कौम के बारे में बताएंगे। असल बात यह है कि ये मखलूक हमारी इसी दुनिया में मौजूद है और कैद है। जिस मखलूक का आज हम जिक्र करने वाले हैं, ये क़यामत की निशानियों में से सबसे बड़ी निशानी है। ये मखलूक कौन सी है और कहां पर कैद है और इनको किसने कैद किया, और जब ये दुनिया के अंदर आएगी तो किस कदर दुनिया के अंदर तबाही मचाएगी, और इनकी शक्ल सूरत कैसी होगी, और कब ये इस दीवार से निकलेंगे, और अल्लाह तबारक व तआला ने इस मखलूक को क्यों कैद कर रखा है। मोहतरम नाज़रीन, इन तमाम तर सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपको बताएंगे। तो आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। ये दुनिया रोज बरोज अपने इख्तिताम की तरफ जा रही है और तरह तरह के फितने जन्म ले रहे हैं। इन्हीं में से एक फितना ये है जिसका आज हम जिक्र करेंगे। मगरबी सफर से फारिग होकर जब ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम मशरकी सफर का सामान दुरुस्त करने लगा, असनाए सफर में उन अक़वाम पर भी गुजर हुआ जो ज़ेरे हुकूमत आ चुकी थी, और बाज़ अक़वाम ने एक ताकतवर बादशाह समझकर जालिमों के मुकाबले में फरियाद की। ज़ुल्करनैन अल्लाह के बरगुज़ीदा और नेक इंसान थे। आपने मशरिक़ व मगरिब का सफर किया। जब आपने मशरिक़ का सफर किया तो आपका गुजर एक कौम से हुआ। ये इलाका दो अजीम पहाड़ों के दरमियान आबाद था। उन्होंने एक कौम के फितने के बारे में बताया जो लोगों को लूट मार कर चले जाते थे। वो कौम याजूज माजूज की थी। ये लोग तादाद में बहुत ज्यादा थे और ताकतवर भी थे। उनके दांत जानवरों की तरह थे। दरअसल ये कौम याफिस बिन नूह की औलाद में से है। एक पहाड़ी में याजूज की औलाद रहती थी और एक पहाड़ी में माजूज की औलाद रहती थी। ये लोग तूफान नूह के बाद वहां रह गए तो लोगों की फरियाद पर हजरत ज़ुल्करनैन ने उन दो पहाड़ों के दरमियान एक दीवार बना दी जो कि लोहे और तांबे से बनाई गई थी। दीवार तामीर होने के बाद आपने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और उन लोगों को आगाह किया कि यह दीवार वक्ती तौर पर बनाई गई है और हर चीज को फना होना है, लिहाजा एक दिन ये दीवार भी टूट जाएगी। और ये दोनों भाई हैं और उनकी नस्ल बहुत ज्यादा है, बासूरत आदमी है, यानी बाज तो दराज कद हैं और बाज एक गज और बाज एक बालिश्त के बराबर हैं, और उनके कान इतने बड़े हैं कि वो जमीन पर लटकते हैं, और जब वो लोग सोते हैं तो अपना एक कान जमीन पर बिछा लेते हैं और दूसरा कान बतौर चादर के उड़ते हैं और हैवानों की तरह एक से एक जमा करता है। इनमें कुछ भी शर्म व हया नहीं है और जानवरों जैसी जिंदगी बसर करते हैं, और ये लोग जानवरों की तरह बोलते हैं। बाज तो कुत्तों की तरह आवाज निकालते हैं और बाज इंसानों की तरह
اور یہ لوگ کسی دین و مذہب سے تعلق نہیں رکھتے، یہاں تک کہ وہ خدا کو نہیں جانتے اور نہ مانتے ہیں، اور وہ لوگ مرتے بھی نہیں اور کافی عرصہ سے زندہ ہیں اور صدیوں سے اسی طرح زندگی بسر کر رہے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک یاجوج ماجوج روزانہ اس دیوار کو کھودتے ہیں، حتیٰ کہ جب وہ اس سوراخ سے روشنی کی شعائیں دیکھتے ہیں تو ان کا سردار کہتا ہے کہ چلو باقی کل کھودیں گے، تو اللہ تعالیٰ اسے پہلی حالت سے بھی زیادہ سخت کر دیتا ہے، حتیٰ کہ جب ان کی مدت پوری ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ چاہے گا کہ انہیں لوگوں پر بھیج دے تو اس میں سوراخ کریں گے، اور جب وہ اس سوراخ سے سورج کی شعائیں دیکھیں گے تو ان کا سردار کہے گا کہ واپس چلو، باقی انشاءاللہ تعالیٰ کل کھو دیں گے۔ تو انشاءاللہ کی برکت سے کل جب وہ واپس آئیں گے تو دیوار میں اسی طرح سوراخ موجود ہوگا جہاں وہ چھوڑ گئے تھے، تو وہ اس سوراخ سے نکل کر باہر آ جائیں گے، اور جب یاجوج ماجوج کی دیوار ٹوٹ جائے گی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ وہ مسلمانوں کو طور کی طرف لے جائیں، کیونکہ یاجوج ماجوج کا مقابلہ کسی کے بس میں نہ ہوگا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ یہاں تک کہ کھولے جائیں گے یاجوج اور ماجوج، اور وہ ہر اونچان سے دوڑتے ہوں گے، یعنی جب روز قیامت نزدیک آئے گا یاجوج ماجوج سدے سکندری سے نکلیں گے تو تمام روئے زمین پر منتشر ہوں گے، اور وہ اتنی بڑی تعداد میں اور اس تیزی سے نکلیں گے اور یہ ہر بلندی سے پھیلتے معلوم ہوں گے۔ وہ شہروں کو روند ڈالیں گے، زمین میں جہاں پہنچیں گے تباہی مچا دیں گے، اور جس پانی پر گزریں گے اسے پی کر ختم کر دیں گے، یہاں تک کہ ان کی پہلی جماعت جب بحیرہ طبریہ سے گزرے گی تو اس کا سارا پانی پی جائے گی، اور جب ان کی آخری جماعت وہاں پہنچے گی تو اسے دیکھ کر کہے گی کہ یہاں پانی کا بھی اثر تھا۔ آخرکار یاجوج ماجوج کہیں گے کہ زمین پر تو ہم غلبہ پا چکے، آؤ اب آسمان والوں سے جنگ کریں۔ تو اسی اثناء میں وہ لوگ آسمان کی طرف تیر چلائیں گے تو اللہ تعالیٰ خون آلود تیر واپس پھینکیں گے، تو وہ لوگ کہیں گے کہ ہم نے آسمان والوں پر بھی غلبہ پا لیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اس وقت ایسی جگہ گھیرے ہوں گے جہاں فضا کی سخت قلت ہوگی، لوگوں کو ایک بیل کا سر 100 دینار سے زیادہ معلوم ہوگا۔ پھر لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام یاجوج ماجوج کے لیے بددعا فرمائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں اور کانوں میں ایک کیڑا پیدا کرے گا جو بعد میں تھوڑا بن جائے گا، اس سے ان سب کے جسم پھٹ جائیں گے اور وہ سب کے سب اچانک ہلاک ہو جائیں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ اور ان کے ساتھی کوہ طور سے زمین پر اتریں گے، مگر پوری زمین یاجوج ماجوج کی لاشوں سے بھری پڑی ہوگی اور چکناہٹ اور بدبو سے بھری پڑی ہوگی، جس سے مسلمانوں کو بہت تکلیف ہوگی۔ بس حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ لمبی لمبی گردنوں والے بڑے بڑے پرندے بھیجے گا، جو ان کی لاشوں کو اٹھا اٹھا کر سمندر میں اور جہاں اللہ چاہے گا پھینک دے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ بارش برسائیں گے جو زمین کو دھو کر آئینے کی طرح صاف کر دے گی، زمین اپنی اصلی حالت میں آ جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے اس فتنے سے محفوظ رکھے، آمین۔